मुबारक महीना आने वाला है, बड़ा मोहतरम महीना आने वाला है, बड़ा मुकर्रम महीना आने वाला है, बरकतों का महीना आने वाला है। और कुर्बान जाओ, शबे कदर का महीना आने वाला है, गुनाहों से माफ़ी मांगने का महीना आने वाला है, जिस महीने का नाम है रमज़ानुल मुबारक का महीना। शहरो रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, कि रमज़ान का वो महीना है, अल्लाह कहता है कि जिस महीने में मैंने कुरान को नाजिल किया। तो इंशाअल्लाह उस महीने की तैयारी है ना? अरे तैयारी है कि नहीं है? इस्तकबाल करेंगे इंशाअल्लाह। कैसे इस्तकबाल करेंगे? रोज़ा रख कर के इस्तकबाल करना है, इस महीने का एहतराम करना है। जो रमज़ान के महीने का एहतराम करता है, अल्लाह उसके गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। और मुसलमानों, एक बात याद रखो, नमाज पढ़ोगे अल्लाह फरिश्तों से इनाम दिलवाएगा। रोज़ सदका खैरात करोगे अल्लाह फरिश्तों से इनाम दिलवाएगा। हज करोगे अल्लाह फरिश्तों से इनाम दिलवाएगा। लेकिन मेरा रब कहता है, मेरे बंदो तुम रोज़ा रखोगे, इसका इनाम मैं अपने हाथों से दूंगा। रोज़े का इनाम अल्लाह अपने हाथों से देगा। वो कितने खुश नसीब मुसलमान होंगे, वो कितने खुश नसीब अल्लाह का बंदा होगा जिसको मेरा अल्लाह अपने हाथों से इनाम देगा। तो रोज़ा एक ऐसा अमल है कि इस अमल के करने वाले के हाथों में अल्लाह इनाम अपने हाथों से देगा। बहुत सारे नौजवान हैं, रमज़ान के महीने में रोज़ेदारों की भी बहुत क्वालिटी है, कई क्वालिटी मिलेगा। एक रोज़ेदार वो होगा जो रोज़ा नहीं रखेगा, अफ्तारी में सबसे पहले बैठेगा। अब इधर है कि नहीं है? अरे इधर है। रोज़ा नहीं रखेगा, इफ्तारी में सबसे पहले बैठेगा। एक रोज़ेदार वो है, रोज़ा नहीं रखेगा, सहरी भी नहीं छोड़ेगा। अच्छा, एक रोज़ेदार वो है, कुर्बान जाओ, पहला रोज़ा रखेगा, पहला ठो रोज़ा रखेगा, 29 रोज़ा छोड़ देगा, 30वां रोज़ा रखेगा। ऐसे एक नौजवान एक रोज़ा, पहला रोज़ा रखा, 28 रोज़ा छोड़ दिया, लास्ट रोज़ा रखा है वो। तो हम उसका पकड़े कल आई, हम बोले का बे, पहला रोज़ा रखा, 28 छोड़ दिया, 30वां रखा, का है? बोला हजरत आप समझे नहीं, हम रोज़ा को घेर दिए, रोज़ा को घेर दिए हैं ताकि रोज़ा भाग ना पाए। कुर्बान जाओ नौजवानों, मुसलमानों, ऐ मेरे बच्चों सुनो, कमज़ोर हो रोज़ा रखो अल्लाह ताकतवर बना देगा, और बीमार हो रोज़ा रखो अल्लाह सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमा देगा। एक बात याद रखना, रोज़ा रखने से आदमी कमज़ोर नहीं होता है, जो इंसान कमज़ोर होगा अल्लाह उसको ताकत अता फरमा देगा। हाँ, जो सख्त लाहक मर्ज़ में मुब्तला है, बीमार है, एकदम बीमार है, डॉक्टरों ने मना कर दिया है, दवाई चल रही है, इसलिए कि अगर वो रोज़ा रखता है तो जान पे खतरा है, उसके लिए रोज़ा छोड़ने का हुक्म है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ी मोड़ी सर्दी खांसी हो और इसमें रोज़ा को छोड़ देना, ये गुनाह है, ये गुनाह है, ये गुनाह है। अच्छा, रमज़ान के महीने में कितने लोग रोज़ा रख कर गुल करते हैं? गुल करते हैं? गुल करने से रोज़ा टूटेगा कि नहीं टूटेगा? बोलो, टूट जाएगा ना? अच्छा, बीड़ी पीने से? एक आदमी बोला कि हजरत आए जन्नत में तो सब कुछ मिलेगा, सब कुछ मिलेगी जन्नत में हजरत। ए हजरत, हमको बीड़ी की बड़ी आदत है, जन्नत में बीड़ी मिलते हो? हमने हाँ, जन्नत में बीड़ी मिलेगी, लेकिन बीड़ी जलाने के लिए जहन्नम जाना होगा। बोला बाप, तब तो नहीं पियो बीड़ी। हाँ, तो आग कहाँ मिलेगी? जहन्नम में नहीं मिलेगी, दोज़ख की आग में बीड़ी जला के पियोगे। इसलिए एक बात याद रखो, रोज़ा रखकर गुल करना, मंजन करना, पेस्ट करना, ब्रश करना, हुक्का पीना, सिगरेट पीना, बीड़ी पीना, खैनी खाना, इससे रोज़ा टूट जाता है। इससे रोज़ा, अरे बोलो भाई, इससे रोज़ा टूट जाता है। और साथ ही साथ रोज़ा रखकर गीबत करना, गाली देना, झगड़ा करना, रोज़े में ख़राबी है। ये रोज़े में सवाब में कमी आ जाएगी।
روزہ رکھ کر کسی کی غیبت نہ کرنا. کتنے لوگ روزے کی حالت میں غصہ اتنا جلدی آ جاتا ہے, لوگوں سے جھگڑا کرتے وقت یہی کہتا ہے کہ تم ہی سے روزہ کھولیں گے ہم. بولے رے بابا, یہ آدمی ہے کہ شیر ہے؟ یہ آدمیوں کو کھا کے روزہ کھولے گا. اس لیے نوجوانوں, غصے کو تھوکو, غصے کو تھوکو. اللہ کے محبوب نے ارشاد فرمایا کہ پہلوان وہ نہیں جو میدان میں کسی کو پچھاڑ دے, بہادر وہ نہیں جو میدان میں کسی کو پچھاڑ دے. ارے بہادر تو وہ ہے, پہلوان تو وہ ہے جو غصے کی وقت میں اپنے غصے کو پی لے, وہ بہادر ہے, وہ پہلوان ہے. اس لیے غصہ کرنا حرام ہے. غصہ کرنا, ارے بولو بھائی, غصہ کرنا کریں گے انشاءاللہ؟ کریں گے؟ نہیں کریں گے. ایک مالک کو غصہ آیا, نوکر پر غصہ آیا, مالک کو غصہ آیا تو مالک نوکر نوجوان تھا, مالک کو غصہ آیا, ایک تماچا نوکر کو مارا تو نوکر کو بھی غصہ آیا. تو مالک کو تو کچھ نہیں کہا, پاس میں گھر تھا, وہ گھر گیا غصے کی حالت میں. بیوی بیٹھ کر روٹی بنا رہی تھی, جا کے کھینچ کے ایک تماچا بیوی کو مارا. بیوی بولی کوڑیا تو روٹی کھا, بیلنا پھینکی, پڑیا پھینکی, روٹی پھینکی, بولا لے تو روٹی کھاتے رہو, ہم کو کاہے مارا. عورت کو بھی غصہ آیا, اس کا 10 سال کا بیٹا بیٹھا ہوا تھا, کھینچ کر یہ تماچا بیٹا کو ماری. بچے کو بھی غصہ آیا کہ میری ماں مجھے کیوں ماری. بچے کو غصہ آیا, آنگن میں وہ ڈنڈا رکھا ہوا تھا, ڈنڈا پکڑا, دروازے کی طرف نکلا, دیکھا ہے وہ کتا بیٹھا ہوا تھا, 5 ڈنڈا جا کے کتا کو مارا. اچھا, کتے کو بھی غصہ آیا, وہ کتا روڈ کی طرف بھاگا, دیکھا کیا کہ وہی مالک جو نوکر کو مارا تھا آفس سے باہر نکل کر روڈ پر کھڑا ہو کے فون سے بات کر رہا تھا. یہ کتا جا کر اسی کو کاٹ لیا. بھلا کرو تو بھلا پاؤ گے, برا کرو تو برا ملے. ایک ہاتھ سے کرو تو اپنا دوجے ہاتھ سے پاؤ گے, دوجے ہاتھ سے پاؤ گے. کیا لے کر آئے ہو بندے, کیا لے کر کے جاؤ گے. کرو عبادت تم اس رب کی, ورنہ کل پچھتاؤ گے, ورنہ کل پچھتاؤ گے. یہ دنیا آنی جانی ہے, ایک دن سب مٹ جائے گا, تم بھی ایک دن مٹ جاؤ گے. کیڑا مکوڑا کھائے گا, کیڑا مکوڑا کھائے گا. چھل بدھی نہ کرو کسی سے, چھل بدھی نہ کرو کسی سے, کانٹے میں پھنس جاؤ گے. کیا لے کر آئے ہو بندے, کیا لے کر کے جاؤ گے, کیا لے کر کے جاؤ گے. انشاءاللہ اچھے عمل کریں گے انشاءاللہ. اللہ ان ہاتھوں کو اٹھوانا میرا کام تھا, یا اللہ ان کی زندگی کو بدلنا تیرا کام ہے. اللہ ان کے دل کی دنیا کو بدل دے. یا اللہ ہمارے بچوں کو, نوجوانوں کو, بزرگوں کو, اے اللہ ہم سب کو پکا سچا نمازی بنا دے. آمین بولے در. بابو مائک بہت اچھا آپ کا ہے, آواز بہت کھینچ رہی ہے, جیسے ہے ویسے رہنے دیجیے, زیادہ چھیڑ چھاڑ کیجیے گا تو اور ڈسٹرب ہونے لگے گا. مچا ہم جو بول رہے ہیں آپ لوگوں کو سنائی دے رہا ہے؟ ایک لڑکے کا نام تھا اسلام. کیا نام تھا؟ ابھی وہ جلسہ میں بھی کیا تھا, بیٹھا نہیں تھا, سوچ رہا تھا کہاں بیٹھوے. حضرت تقریر کر رہے تھے, ایک جملہ آ گیا کہ لوگوں اسلام کتنا پیچھے. مولوی صاحب ہم پہچان لے کے, مولوی صاحب ہم کو پہچان لیا, پیچھے نہیں بیٹھا, آ کے بیچ میں بیٹھا. حضرت پھر کچھ دیر کے بعد جملہ بولے کہ لوگوں اب بھی اسلام پیچھے ہے, بیچ سے اٹھ کے آ کے آگے میں بیٹھا. لاسٹ میں حضرت کی جب تقریر ختم ہونے لگی, پھر حضرت بولے کہ لوگوں اب بھی اسلام پیچھے ہے. تو کھڑا ہو گیا, حضرت کو بولا کہ اب کہاں بیٹھیں گے, آپ کا منہ میں بیٹھیں گے جا کر کے ہم. نوجوانوں, مسلمانوں, یہاں آئے ہو, یہاں سے کچھ لے کر جاؤ. یہ مسجد کا جلسہ ہے, الحمدللہ ثم الحمدللہ. مسجد اللہ کا گھر ہے. کس کا گھر ہے؟ اللہ. کون اللہ؟
وہ اللہ جس کی شان ہے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذه سنة ولا نوم له ما فی السماوات وما فی الارض. کون اللہ؟ وہ اللہ جس کی شان ہے هو اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادۃ هو الرحمن الرحیم. کون اللہ؟ وہ اللہ جس کی شان ہے هو اللہ الذی لا الہ الا هو الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون. کون اللہ؟ وہ میرا رب، وہ میرا اللہ جس نے زمین کا فرش بچھایا، آسمان کا شامیانہ لگایا، وہ اللہ جو ساری نعمتوں کو نچھاور کیا، وہ میرا اللہ جس نے ہمیں پیدا کیا، زندگی دیا، پھر ایک دن اللہ موت دے گا، پھر اپنے کٹ گھرے میں میرا اللہ کھڑا کرے گا. پھر میرا اللہ پوچھے گا میرا بندہ دنیا سے آیا ہے میرے لیے کیا لایا ہے؟ اللہ پوچھے گا. اے نوجوانوں ایک بات یاد رکھنا، ذہن میں رکھنا، اللہ پوچھے گا، اللہ پوچھے گا میرا بندہ دنیا سے آیا ہے میرے لیے کیا لایا ہے؟ تو اللہ کو کیا جواب دو گے کہ یا اللہ آپ کے لیے موبائل لایا ہے؟ اللہ کو کیا جواب دو گے؟ تو جواب کے لیے تیار ہو جاؤ مسلمانوں، جواب کے لیے تیار ہو جاؤ. ایک بات یاد رکھیے گا، دنیا دارالعمل ہے، دنیا تیاری کرنے کی جگہ ہے، اور قربان جاؤ مرنے کے بعد تیاری کرنے کا موقع نہیں ملے گا. مرنے کے بعد نماز پڑھنے کا موقع نہیں ہے، نہ مرنے کے بعد روزہ رکھنے کا حکم نہیں ہے، نہ مرنے کے بعد صدقہ زکوٰۃ نہیں کر سکتے، مرنے کے بعد خانہ کعبہ کا حج نہیں کر سکتے. جو کرنا ہے اب یہ کرنا ہے. انشاءاللہ کریں گے؟ کتنے لوگ کریں گے؟ آخرت کی تیاریوں میں سب سے پہلی جو تیاری ہے نا وہ نماز ہے. نماز کسی بھی حالت میں معاف نہیں ہے. ہاں، دو قسم کے لوگوں پر نماز معاف ہے. کیا قسم کے لوگوں پر؟ دو قسم کے لوگوں پر نماز معاف ہے. پہلے قسم وہ لوگ جو پاگل ہو گیا ہو، جس کا مینٹل ڈسٹرب ہو گیا ہو، پاگل پر نماز معاف ہے. پاگل پر نماز نہیں ہے. پاگل پر نماز معاف کب تک ہے؟ جب تک اس کا مینٹل ڈسٹرب ہے، جب تک اس کا دماغ خراب ہے. جیسے ہی دماغ ٹھیک ہو گیا، مینٹل ڈسٹرب ختم ہو گیا، نماز فرض ہو گئی. تو پہلا شخص جو پاگل ہے نماز معاف ہے. اور دوسرا شخص وہ ہے جو مر گیا ہو، مردے پر نماز معاف ہے. اب جو نماز نہیں پڑھتے ہیں، سوچئے یہ دونوں میں سے کس میں سے ہیں آپ؟ سوچو نا، پاگل ہیں کہ مر گئے ہیں. مسلمان ہو اور نمازی نہ ہو ایسا ہو ہی نہیں سکتا. مسلمان ہو اور نمازی نہ ہو ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے. اس لیے کہ جو مسلمان ہوگا وہ نمازی ہوگا. جو مسلمان ہوگا وہ نمازی ہوگا. آپ سعودی عرب جاؤ حج کرنے کے لیے، سعودی عرب جاؤ، آپ کمانے کے لیے جاؤ. 2012 میں حج کرنے گیا تھا. قربان جاؤ، اللہ اکبر کبیرہ، سعودی عرب میں کوئی بے نمازی نہیں ملے گا. کوئی بے نمازی نہیں. پولیس ہو چاہے افسر ہو، وہاں کی پولیس جو ڈیوٹی کرتی ہے نا، جو پولیس ڈیوٹی کرتی ہے، ہمیشہ گاڑی لے کے گھومتے رہتی ہے وہاں کی پولیس. قربان جاؤ، جیسے ہی نماز کا وقت ہو گیا، جوتا پہن کر ہی، سر پہ ٹوپی نہیں ہے، وردی پہنا ہوا ہے، جوتا پہن کر ہی نیت باندھ کر کھڑا ہو جائے گا. اور سنو، نماز کے وقت میں کچھ سپاہی لوگ گاڑی لے کے گھومتے رہتا ہے کہ کون نماز نہیں پڑھ رہا ہے. دکان ہے، اب بڑا سسٹم لگا وہاں کا. قربان جاؤ، اللہ دولتوں کی بارش وہاں نازل کیوں نہیں کرے گا بھائی؟ اللہ بارش کیوں نہیں کرے گا دولت کا؟ سونا چاندی وہاں سے نکلتا ہے. ارے سونے کا کھان ہے سعودی عربیہ میں، مدینہ میں. سونا وہاں نہیں ہوگا تو کہاں ہوگا؟ یہاں ہوگا. ہندوستان میں کوئلہ ہے، سونا نہیں ہے. سونے کا پہاڑ ہے سعودیہ میں، سونے کا پہاڑ ہے. اللہ نے سونے کا پہاڑ بنایا. وہاں کی گورنمنٹ سونے کا پہاڑ توڑ توڑ کر سونا کیا کہتے ہیں کہ وہاں کی گورنمنٹ سرکار بیچتی ہے. اور قربان جاؤ، تو پولیس گھومتی ہے، دیکھتی ہے کہ کون نماز پڑھ رہا ہے، کون نماز نہیں پڑھ رہا ہے. اور معلوم ہو اذان ہونے کے بعد کوئی دکاندار اپنی دکان میں نہیں بیٹھتا ہے. اور قربان جاؤ، مسجد قریب ہے، مسجد چلے جائیں گے. مسجد اگر نہیں جا پاتے تو اپنی دکان میں نماز پڑھے گا. اگر کوئی بے نمازی مل گیا، اس کی اتنی ٹھوکیا وہاں کی پولیس کرتی ہے اللہ کہ پچھواڑا پھولا دیتا ہے مار کے.
ہاں میں صحیح بتا رہا ہوں آپ کو. یہ میں آپ کو جو سعودی عرب رہ کے آیا ان سے پوچھیے, آپ بتا دے گا. جو سعودی عرب رہ کے آیا ہے, مدینہ رہ کے آیا, اس سے پوچھو. اور قربان جاؤ, وہاں اگر کوئی آدمی شراب پیتا ہے, لاگ وہ شراب پیے لیکن نماز نہیں چھوڑتا, وہ نماز نہیں چھوڑے گا, نماز نہیں چھوڑے گا. اور قربان جاؤ, ہم لوگوں کو یہ حالت ہے, ہم لوگ پریشان ہیں, ہم لوگ دکھ میں زندگی گزار رہے ہیں, ہم لوگ مصیبت میں ہیں, لیکن قربان جاؤ پھر بھی ہوش نہیں آ رہا ہے, پھر بھی ہمیں ہوش نہیں ہے. اذان ہوتی رہتی ہے, ہم کام کرتے رہتے ہیں, اذان کی آواز کانوں سے ٹکراتی رہتی ہے, ہم فون سے بات کرتے رہتے ہیں. اذان ہو گئی, نماز کا وقت ختم ہوا, اللہ ہمیں توفیق نہیں دیا کہ ہم اپنی پیشانی کو زمین پر لگا دیں. بتاؤ, جو مسلمان ہوگا وہ نمازی ہوگا, جو مسلمان ہوگا. کافر اور مسلمان میں ایک فرق جو ہے صرف نماز ہے. کافر اور مسلمان میں کیا فرق ہے؟ ارے بولو بھائی, کیا فرق ہے؟ نماز. کافر اور مسلمان میں فرق صرف نماز کا ہے. کافر مشرک نماز نہیں پڑھتا ہے, مسلمان نماز پڑھتا ہے, یہی فرق ہے. اس لیے مسلمانوں, اس لیے میرے نوجوانوں, صرف جمعہ پڑھنے سے نہیں ہوگا. واہ, جمعہ پڑھے گا, خالی جمعے پڑھے گا, اب باقی نماز کون پڑھے گا؟ دادا بولو. کھانا 3 ٹائم چاہیے. یہ فیکٹری, جو فیکٹری 3 ٹائم کھانا چاہیے, اور نماز پڑھے گا ہفتہ میں, تو کھانا بھی ہفتہ ہفتہ کھاؤ. اللہ کی نعمتوں کو 3 ٹائم کھاتے ہو, 4 ٹائم کھاتے ہو, اور اللہ کے آگے اپنی پیشانی کو جھکانے کا موقع 1 ہفتہ کے بعد آتا ہے. شرم کی بات ہے. ایک نوجوان جمعے کے دن وضو بنا رہا تھا بیٹھ کر کے, اس کا ایک ساتھی آیا, بولا رے کی کرے جاؤ؟ بولا وضو بناؤ. بولا وضو چکر میں وضو ماں چھوڑی تو چل چل چل, لوٹا وہی چھوڑ دیا. بولا ٹھیک ہے بول رہا, اور مسجد چلا گیا. 1 رکعت نماز چھوٹ گئی, 1 رکعت نماز ملی, تو نماز کے بعد اپنے دوست کا شکریہ ادا کیا کہ بھیا تو ٹھیک ہے بول رہا, اگر وضو کے چکر میں رہتے تو 1 رکعت نماز نہیں ملتی. نماز ہوئی؟ ارے بولو نماز ہوئی. بیکار زندگی کو تو اپنی سوار لے, بیکار زندگی کو تو اپنی سوار لے, توبہ کا در کھلا ہے خدا کو پکار لے, توبہ کا در کھلا ہے خدا کو پکار لے, خدا کو پکار لے. اتنا ہی مجھ فقیر کے کاسے میں ڈال دے, یا رب مدینے جانے کا رستہ نکال دے, یا رب مدینے جانے کا رستہ نکال دے. مسجد کے بغل میں ایک آدمی کا گھر تھا. اب وہ پالتا تھا بھینس. کیا پالتا تھا بولو؟ تو امام صاحب نے ایک دن ہاتھ پکڑا. دیکھیے بہت سارے لوگ ہیں یہاں پر ہمارے بیٹھے ہوئے, اچھا مسجد کے بغل میں گھر ہے لیکن پھر بھی نماز نہیں پڑھتا. یہ افسوس کا مقام ہے, یہ افسوس کا مقام ہے. ایک آدمی کی گائے مسجد میں گھس گئی. کیا گھسی بھائی بولو بھائی؟ ارے ادھر دیکھیے بھائی, کیا گھس گئی؟ گائے گھس گئی. امام صاحب دیکھا کہ گائے مسجد میں آ گئی ہے, تو امام صاحب لاٹھی لیے 4-5 لاٹھی گائے کو مارے. جب تک گائے والا پیچھے سے آ گیا تو امام صاحب سے جھگڑا کرنے لگا, اب میری گائے کو کاہے مارے؟ تو امام صاحب بولا کہ مردود, گائے مسجد میں آ گئی, گوبر کر دے گی تو مسجد ناپاک نہ ہو جائے گی. تو گائے والا بولا کہ حضرت یہ تو جانور نہ ہے, اس لیے مسجد میں آ گئی, ہم کو کبھی مسجد میں دیکھے آپ؟ بولا کہ ہاں بات تو صحیح ہے, یہ جانور ہے اس لیے مسجد میں آ گئی, ہم کو کبھی مسجد میں دیکھے؟ یہ مسلمانوں کا حال ہے. قربان جاؤ, آج ہم کوٹے جا رہے ہیں, آج ہم پیسے جا رہے ہیں, اور مسجدیں ہم سے چھینی جا رہی ہے. تمہیں ہوش ہے؟ اللہ پوچھے گا مسلمانوں, اللہ پوچھے گا, اللہ پوچھے گا. تیار رہو, بابری مسجد ہم سے چھین لی گئی. قربان جاؤ. کیوں چھین لی گئی؟
ہماری لاپرواہی کی وجہ سے. ज्ञान वापी मस्जिद वाराणसी में बहुत बड़ी मस्जिद है, वहाँ भी पूजा की इजाज़त दे दिया गया है. वहाँ का जो हाई कोर्ट है उन्होंने इजाज़त दे दिया कि इसके तहखाने में मंदिर था इसलिए पूजा की इजाज़त है, जबकि इसका कोई सबूत नहीं है. 4000 मस्जिदों पे हमारी नज़र है. हिंदुस्तान में जो बड़ी बड़ी 4000 मस्जिद है उस पर उनकी नज़र है. ऐ मुसलमानों, एक बात याद रखना, अगर हम लोगों की दूरी मस्जिदों से ऐसी बनी रही तो कसम खुदा की एक दिन ऐसा आएगा कि सजदा करने के लिए ज़मीन नहीं मिलेगी. सजदा करने के लिए ज़मीन नहीं मिलेगी. गोश्त खाने से होगा. ए भैया की गोश्त खेलो, चर्बी चले वहाँ, एकदम उंगली में चर्बियाँ नहीं छूटे. अल्लाह के फरिश्ते इतना मारेगा ना, सर का बाल उड़ा देगा. आप किस होश में हैं? आप कहाँ हैं? मुसलमानों की जिम्मेदारी क्या है? इसलिए मुसलमानों सुनो, अपनी मस्जिदों को आबाद करो. इंशाअल्लाह आप अल्लाह के घर को आबाद करोगे, अल्लाह तेरे घर को आबाद करेगा. अल्लाह तेरे घर को आबाद करेगा. मस्जिदों को आबाद करो, अल्लाह तेरी जिंदगी को आबाद करेगा. जो नमाजी होता है, और कुर्बान जाओ, जब बताया गया हदीस के अंदर में आता है कि जब कोई किसान फजर की नमाज पढ़कर खेत में चला जाए, बारी में चले जाए, कारोबार में चला जाए, वो खेत में गया वो किसान किसी पौधे में हाथ लगा दे तो अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह उस पौधे में बरकत पैदा फरमा देता है. सोचो, तो मस्जिद के बगल में घर था, भैंस पालता था बेचारा. तो इमाम साहब ने कहा, रे बाबू तू भैंसे के चक्कर में रहे कि नमाजो पढ़वे. तो बोला कि हजरत हमरा टाइम छे, तो देखे जाओ हम कितना परेशान नहीं. तो हजरत ने कहा कि सुन, ये भैंस काम नहीं दे तो, ये भैंस काम नहीं दे तो नमाज पढ़, ये भैंसिया तुम्हारी ज्यादा दूध देगी, नमाज पढ़. बोला की बोली जो भैंस दूध देगी? बोला एकदम देगी, अभी 10 किलो दे रही, नमाज पढ़ोगे 15 किलो देगी. बोला ठीक है, तो पहले कहने बताया हम सुबह फजर ही से आ जाएंगे. बोला जो नहा धो के रात में तैयार हुआ, फजर की अजान 5 बजे होती थी, 4 बजे भोर में मस्जिद पहुंच गया. अजान हुई, नमाज पढ़ा, नमाज पढ़ के जब घर पहुंचा ना, देखा है वो भैंस मर गई. बोला हो अल्लाह, ये कौन करिश्मा बेले हो. कुर्बान जाओ, दौड़ा दौड़ा मस्जिद गया, इमाम साहब से बोला, इमाम साहब गजब हो गया. बोला क्या हुआ? बोला इमाम साहब अभी ना फजर पढ़े आपके पीछे. बोला हाँ. बोला कि हजरत फजर पढ़ के घर गए, ये एक भैंस मर गई. तो इमाम साहब ने कहा कि अल्लाह तुम्हारा इम्तिहान ले रहा है. क्या तुम डर गए? बोला नहीं नहीं डरे नहीं है. तो बोले जो घर, जो घर आ गया. जोहर की अजान हुई तो बड़ा डरते डरते मस्जिद पहुंचा कि कहीं दूसरी भी ना चली जाए. नमाज जोहर का पढ़ के जैसे ही घर आया, इत्तफाक कहिए, इत्तफाकन कहिए, दूसरी भैंस मर गई. बस सर पकड़ के बैठ गया. बोला हम समझ गए नहीं है, 5 वक्त की नमाज है, 5 भैंस हमारी चली जाएगी. एक भैंस का बच्चा ना चिल्ला रहा था. भैंस का बच्चा को हम लोग क्या बोलते हैं? पर्रू. अरे बोलो ना पर्रू बोले जाए. तो पर्रू चिल्ला रहा था, ना दाना खा रहा था ना पानी पी रहा था. तो ये आदमी बोला कि ज्यादा चिल्लाओ मत, 2 फर्ज पढ़े, 2 चली गई है, तुम्हारे लिए फर्ज नहीं पढ़ेंगे, 2 नफल पढ़ेंगे, तुम भी चले जाओगे. मुसलमानों नमाज पढ़ो. नमाज कुछ मांगती नहीं है, नमाज तो देना चाहती है, नमाज तो नवाजना चाहती है, नमाज तो देना चाहती है. शर्त है कि तुम पहले नमाज पढ़कर तो देखो, शर्त है कि तुम पहले अपनी पेशानी को जमीन पर सजा कर देखो. इसलिए किसी बंगला शायर ने कहा था कि नमाज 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 के बोलो ना काज आछे, काज के बोलो আমার নামাজ আছে, নামাজ কে বলো না কাজ আছে, কাজ কে বলো আমার নামাজ আছে, কাজ কে বলো আমার নামাজ আছে. इंशाअल्लाह मेरे बच्चों, आज तक जुमे की नमाज पढ़ते रहे, आगे भी पढ़ते रहो, लेकिन इस जलसे से एक पैगाम लेकर उठो मेरे बच्चों कि हमसे भूल हुई है, हमसे गलती हुई है. सिर्फ हम जुमा पढ़ते थे,
5 وقت کی نماز نہیں پڑھتے تھے. انشاءاللہ وعدہ کرو کہ آج کی فجر سے لے کر موت کی صبح تک انشاءاللہ 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھیں گے انشاءاللہ. کتنے لوگ تیار ہیں؟ ہاتھ اٹھائیں انشاءاللہ. یہ پکا وعدہ ہے؟ ارے پکا وعدہ ہے کہ کچا وعدہ ہے؟ ہاں ہم امام صاحب سے کہنا چاہیں گے کہ امام صاحب بس سمجھ لیے جتنے لوگوں نے ہاتھوں کو اٹھایا ہے مجھے امید ہے کہ کل مسجد میں جگہ نہیں ملے گی. کل مسجد میں جگہ نہیں ملے گی. یا اللہ ان ہاتھوں کو اٹھوانا میرا کام تھا. یا اللہ ان کے دلوں کو بدلنا تیرا کام ہے. اللہ ان کی زندگی کو بدلنا تیرا کام ہے. یا اللہ تیری بارگاہ میں دعا کرتا ہوں. یا اللہ ہم سب کو نمازی بنا دے. یا اللہ دین کا سپاہی بنا دے. یا اللہ مرد مجاہد بنا دے. یا اللہ میدان جنگ کا غازی بنا دے. یا اللہ میں دعا کرتا ہوں تیری بارگاہ میں. یا اللہ جتنے لوگ یہاں پر بیٹھے ہیں سب کو خانہ کعبہ کا حاجی بنا دے. آمین بولے الحمد. یہ نماز جو ہے یہ نماز دیکھیے کتنی حکمت ہے. روزے کا حکم زمین پر آیا. حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والتسلیم روزے کا حکم لے کر زمین پر آئے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان. حج کا حکم زمین پر آیا. زکوٰۃ کا حکم زمین پر آیا. واقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ. یہ آیت زمین پر اتری. لیکن جانتے ہو مسلمانوں میرے بچوں سنو جب نماز کی باری آئی تو اللہ نے اپنے محبوب کو عرش پہ بلایا. سبحان اللہ بولا تھا ماشاء اللہ نے اپنے محبوب کو عرش پہ بلایا. اچھا یہ عرش ہے کہاں؟ ہاں پہلے آسمان دوسرا تیسرا چوتھا پانچواں چھٹا ساتواں آسمان کے بعد ہے سدرۃ المنتہا. کیا ہے بولو؟ سدرۃ المنتہا. سدرۃ المنتہا کے بعد ہے اللہ کا عرش اور اللہ کا عرش کے بعد ہے لا مکان. کوئی منزل نہیں لا مکان ہے. قربان جاؤ اللہ نے اپنے محبوب کو بلایا اپنے حبیب کو بلایا. ساری گفتگو ہو گئی. اللہ کے رسول چلنے لگے جب تو میرے اللہ نے کہا میرے محبوب ٹھہر جائیے تحفہ لیتے جائیے. کہا کہ اللہ کیا تحفہ ہے؟ تو اللہ نے کہا میرے محبوب یہ 50 وقت کی نماز ہے. میرے بندوں کے لیے یہ تحفہ ہے 50 وقت کی نماز. کتنے وقت کی نماز؟ 50. اچھا یہ ایک بات بتائیے ہم کو یہ 50 وقت کی نماز اگر رہ جاتی تب کیا ہوتا؟ آدمی کھانا کھاتا کہ نماز پڑھتا؟ لیکن اللہ کی حکمت دیکھو قربان جاؤ. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ 50 وقت کی کیا کہ 100 وقت کی بھی نماز اگر ہو جاتی تو انشاءاللہ جو پڑھنے والا ہے وہ پڑھ کر دکھا دیتا. جو پڑھنے والا وہ پڑھ کر دکھا دیتا. سنو چھٹے آسمان پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوئی تو پوچھے موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یا رسول اللہ کیا تحفے میں ملا؟ تو اللہ کے حبیب نے ارشاد فرمایا 50 وقت کی نماز. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ یا رسول اللہ میری امت کے اوپر میں 2 وقت کی نماز فرض تھی. بنی اسرائیل کے اوپر میں 2 وقت کی نماز فرض تھی فجر اور عصر. فجر اور ارے بولو بھائی فجر اور عصر. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا رسول اللہ میری امت کے اوپر میں 2 وقت کی نماز فرض تھی پھر بھی میری امت نہیں پڑھ پاتی تھی. یہ تو 50 وقت ہے جائیے اللہ سے کم کروائیے. تو اللہ کے رسول گئے کہا کہ یا اللہ کچھ نمازیں کم ہو جاتی. کہا کہ اچھا میرے محبوب 5 وقت کی نماز ختم جائیے. کتنی رہ گئی بھائی؟ بولو بھائی. 45. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کتنی کم ہوئی؟ بولا 5. بولا پھر جائیے. پھر گئے. اللہ نے پھر 5 کم کر دی. کتنی رہ گئی بھائی؟ 40. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا رسول اللہ کتنی کم ہوئی؟ بولے 10. بولا پھر جائیے. 9 بار گئے. 9 پچے 45 وقت کی نماز ختم. تو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یا رسول اللہ کتنی رہ گئی؟ تو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا 5 رہ گئی. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا 1 بار اور جائیے. تو جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں وہ سوچتے ہوں گے ہاں 1 بار اور چلے جاتے تو جھمیلے ختم ہوتا.
تو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا موسیٰ اب میں نماز کم کرانے کے لیے میں اپنے اللہ کے پاس نہیں جاؤں گا، مجھے شرم آ رہی ہے، اور قربان جاؤ اللہ کے محبوب نے ارشاد فرمایا موسیٰ میں خود نماز پڑھوں گا، میری امت نماز پڑھے گی۔ تو سنو، اللہ نے اس گفتگو کو سنا تو اللہ نے کہا میرے محبوب میں نے آپ کی گفتگو سن لی ہے، میرا وعدہ پکا وعدہ ہے، اِنَّ وعد اللہ حق، اللہ کہتا ہے کہ میرا وعدہ پکا ہے، میرا قول سچا ہے، میرا محبوب میرا فرمان ایک بار ہوتا ہے۔ تو اللہ نے کہا کہ میرے محبوب میں نے 50 وقت کی نماز دی، کم کر کے نماز 5 رہ گئی ہے، اے میرے محبوب، اے میرے رسول، اے میرے نبی، اے میرے حبیب، آپ کی جو بھی امت، میرا جو بھی بندہ 5 وقت کی نماز پڑھے گا ہم اسے 50 وقت نماز پڑھنے کا ثواب عطا فرمائیں۔ اے نوجوانوں، میرے بچوں 5 وقت کی نماز پڑھو، اللہ تمہیں 50 وقت نماز پڑھنے کا ثواب عطا فرمائے گا۔ اس لیے نوجوانوں، نماز کچھ مانگتی نہیں ہے، نماز تو دینا چاہتی ہے، نماز کچھ مانگتی نہیں ہے، نماز تو نوازنا چاہتی ہے۔ نماز کے بولو نا، نماز کے بولو نا کاج আছে, কাজকে বলো আমার নামাজ আছে, কাজকে বলো আমার নামাজ আছে। काम छूटता है छोड़ देना, कुर्बान जाओ नौजवानों, काम छूटता है छोड़ देना, बिजनेस में नुकसान हो रहा हो लेने देना, लेकिन सजदा कभी ना छोड़ना, नमाजों को कभी नहीं छोड़ना। और कुर्बान जाओ, कलकत्ते में जैश मोहम्मद अली, ये कपड़े वाला है, एक कपड़े वाला है, जानते उसकी कई ब्रांच है, कई दुकानें हैं, अच्छा बड़ी बड़ी दुकान है कपड़ों की। कुर्बान जाओ नौजवानों, ये मुसलमानों के लिए सबक है, हम लोगों के लिए सबक है। जब अजान की आवाज़ आती है ना, मस्जिद से अजान की जब आवाज़ आती है, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, कुर्बान जाओ, क्या नौकर है, ये कपड़े का गठरी लेके नौकर आ रहा था ग्राहक को दिखाने के लिए, उठा के चल रहा था, अजान की आवाज़ आई ना वहीं खड़ा हो जाए, हिलेगा नहीं, गठरी लेकर खड़ा है, हिलेगा नहीं, जब तक अजान खत्म नहीं हो जाएगी वो गठरी को नीचे नहीं रखेगा। और सुनो, जैसे ही अजान खत्म हुई, नौकर भी, स्टाफ भी, मालिक भी मस्जिद की तरफ दुकान ऐसी खुली छोड़ दिया। भाई ग्राहक बैठा हुआ है, लाखों रुपए का कपड़ा लेगा, ग्राहक बैठा हुआ है, पहले कपड़ा दे दो। तो सुनो, जैश मोहम्मद अली का कहना है कि ग्राहक 1 लाख का हो, 1 करोड़ का हो, जब तक हम नमाज नहीं पढ़ लेंगे सौदा नहीं बेचेंगे। ये ना ईमान होना चाहिए, ये मुसलमान की पहचान है, ये मुसलमान की पहचान है। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरे बच्चों, मेरे बुजुर्गों, मेरे बच्चों नमाज पढ़ कर देखो, कसम खुदा की अल्लाह ज़िंदगी बदल देगा। नमाज पढ़ कर देखो मेरे बच्चों, अल्लाह तेरी ज़िंदगी बदल देगा, अल्लाह तेरे चेहरे पे नूर पैदा फरमा देगा। नमाज पढ़ कर देखो, अल्लाह तेरी घर के अंदर में रौनक पैदा फरमा देगा। नमाज पढ़ कर देखो, इंशाअल्लाह अल्लाह तेरे बच्चे की ज़िंदगी बदल देगा। नमाज पढ़ो, कोई दुआ रद्द नहीं होगी, अल्लाह तेरी दुआ को अपनी बारगाह में कबूल फरमाएगा। नमाज कुछ मांगती नहीं है, नमाज तो देना चाहती। अल-मुख्तसर इंशाअल्लाह नमाज पढ़ेंगे भाई कल से, भाई नमाज पढ़ोगे इंशाअल्लाह, पक्का वादा करो, कौन कौन नमाज पढ़ोगे इंशाअल्लाह, पक्का वादा करना अल्हम्दुलिल्लाह, कच्चा वादा नहीं करना। ए अल्लाह, फिर मैं दुआ करता हूँ तेरी बारगाह में, ए अल्लाह हाथों को उठवाना मेरा काम था, मेरे बच्चों को नमाजी बनाना तेरा काम है, ए अल्लाह हम सबको नमाजी बनाना तेरा काम है, ए अल्लाह हम सबको पक्का सच्चा नमाजी बना दे। बस चलते चलते मेरे भाई अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सही बुखारी शरीफ की हदीस है, हज़रत उस्मान गनी रावी हैं कि मन बना लिल्लाहि मस्जिदन बनल्लाहु लहू बैतन फिल जन्ना, जिसने दुनिया में अल्लाह का घर बनाया, अल्लाह उसके लिए जन्नत में आलीशान महल बनाएगा। तो महल बनाएंगे, अरे जन्नत में महल बनाएंगे, बोलो ना भाई, भाई इंशाअल्लाह महल बनाओगे। हम ज़्यादा आपसे नहीं मांगेंगे अल्हम्दुलिल्लाह, 1000 रुपया, 500 रुपया, 200 रुपया, 100 रुपये वाले देने वाले, हज़रत का हुक्म हुआ है कि मस्जिद के लिए कुछ कलेक्शन हो जाए, कुछ चंदा हो जाए। ए मेरे नौजवानों मुसलमानों, 1000 रुपया पॉकेट में है, 2000, 5000 पॉकेट में है, आप मान के मस्जिद में चंदा नहीं दोगे, ये पैसा लेकर घर चले जाओगे, कल बाज़ार में खर्च हो जाएगा, चौक चौराहे में खर्च हो जाएगा, हॉस्पिटल में खर्च हो जाएगा, कोर्ट कचहरी में खर्च हो जाएगा। कसम खुदा की यहाँ दे दोगे ना, ये अल्लाह के बैंक में जमा हो जाएगा, ये अल्लाह के बैंक में जमा हो जाएगा। इसलिए कितने लोग हैं इसमें हैं,
जो 1500 रुपये देना चाहते हैं, 200, 100 रुपया, 200, आजा आजा इंशाल्लाह, इधर आजा। 1500 रुपया, 2000, 5000 देना चाहते, आ जाओ। देखते कितने लोग हैं मेरे भाई, माशाल्लाह, वाह भाई वाह, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। भाई आ जाओ मुसलमानों, आ जाओ माशाल्लाह, वाह भाई वाह। रुमाल बिछा दी है हजरत, ये देखिए लोग, ये सारा मजमा आ जाएगा। ये देखिए ना अभी आप इंशाल्लाह, ये ढोल बज्जा की सरजमीन है, कुर्बान जाओ, वाह बेटा वाह, हे माशाल्लाह। ये देखिए सारा नौजवान, क्यों ना हो मुसलमानों, मस्जिद बनाओ, अल्लाह तेरा घर जन्नत में बना देगा। मेरे अल्लाह का वादा है, इन्ना वादा अल्लाह हक़्क़ुन, अल्लाह का वादा हक है, अल्लाह का वादा सच्चा है, अल्लाह का वादा पक्का है इंशाल्लाह। देखते हैं कितने लोग तैयार हो रहे हैं माशाल्लाह। हाँ हमारी माँ बहनें, ओ मेरी माँ बहनें, तारीख़ इस्लाम गवाह है। चादर रुमाल लेकर मेरी माँ बहनों को पिंडाल में चले जाए। ओ मेरी माँ बहनों, तारीख़ इस्लाम गवाह है, इस दिन के लिए सबसे पहले माल की कुर्बानी औरत के साथ ने करी है। तुम उसकी बेटी दिल खुले ताउन करबो इंशाल्लाह, আমি তোমার জন্য दुआ করবো, अल्लाह तेरे बेटे को हाफिज़ कुरान बना दे, अल्लाह तेरे माँ बाप को जन्नतुल फिरदौस में आला सलाम मकाम अता फरमा दे। भाई जो यहाँ आके देना चाहते यहाँ दीजिए, कुछ लोग जो यहाँ नहीं आना चाहते वो चादर रुमाल लेकर कुछ लोग घूम जाए। जिसको 10, 20, 50, 100 देना होगा चादर रुमाल में दे देगा। ए बाबू चादर रुमाल पकड़ लो तो भाई, कुछ आदमी, ए बेटा पकड़ लो, मस्जिद का जलसा है, सवाब होगा, मस्जिद का जलसा है, सवाब होगा, चादर रुमाल पकड़ लो। है माशाल्लाह। देखिए जो यहाँ आके देना चाहते वो यहाँ दे दिए, फिर अपनी अपनी जगह पे बैठे रहिएगा। अभी जाने का फेजा मत बनाइएगा, अभी चतुर्वेदी साहब की तकरीर होगी और वो शायर उस्ताद शोरा जनाब कारी फिरदौस अंजुम साहब की क्या कहते हैं कि आपको ना सुनना है, और बड़े बड़े जय्यद आलिम दीन उनकी तकरीर सुन के दुआ करके जाना है। आपने वादा किया है कि हम दुआ करके जाएंगे इंशाल्लाह। है देखिए माशाल्लाह। ए भाई आ जाओ, ए मेरे बच्चों खड़े हो, पॉकेट में है कुछ तो दे दो, पॉकेट में है तो दे दो मेरे बच्चों, पैसा कमी नहीं आएगी इंशाल्लाह, माल कभी घटेगा नहीं, पैसा कभी कमी नहीं होगा इंशाल्लाह। आ जाओ इंशाल्लाह। 500, 1000, 2000, 5000 दे दो इंशाल्लाह, 100, 200 है दे दो इंशाल्लाह, पैसे में कमी नहीं आएगी इंशाल्लाह। ए बाबू इधर वाले भी एक बच्चा रुमाल पकड़ लो, तो इधर साइड में भी, उधर भी पकड़े, इधर भी पकड़ लो माशाल्लाह। माँ बहनों को पिंडाल में भी हमारे रज़ाकार लोग चादर रुमाल लेकर चले जाएं। मेरी माँ बहनों दिल खोल करके ताउन करना, अल्हम्दुलिल्लाह, वाह भाई वाह। हे देखिए लोगों को जज्बा। ए बाबू इधर भी कोई एक आदमी चादर रुमाल पकड़ लीजिए ना, इधर वाले भी, ये दाएं साइड में पकड़ लिए, बाएं साइड में तो नौजवान लोग पकड़े हुए हैं माशाल्लाह, इस साइड में भी पकड़ लिए। बस दिलजमी के साथ बैठे रहिए, मैं भोजपुरी आपको सुना दूंगा इंशाल्लाह। फरमाइश हुई है भोजपुरी की, मैं आपको भोजपुरी सुनाऊंगा अल्हम्दुलिल्लाह। वाह भाई वाह। ये देखिए जज्बा देखिए लोगों का, ये लोगों की मोहब्बत देखिए, ये लोगों का अखलास देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह। नारे तकबीर, नारे तकबीर, वाह वाह भाई वाह, ए माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। भाई आप लोग बैठ जाइए, बैठ जाइए, एकदम खड़े मत रहिए भाई, बैठ जाओ तब ना भोजपुरी सुनोगे, बैठोगे तब ना भोजपुरी सुनाएंगे। बेटा बैठ जाना, भोजपुरी सुना दे रहा अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। और कोई भाई हैं जो पैसा देना चाहते हैं माशाल्लाह? हाँ। अच्छा। ये देखिए फरमाइश की पर्ची मेरे हाथों में आ गई। बस इंशाल्लाह मेरी गुफ्तगू मुकम्मल है। ये शेर, ये नाज शरीफ सुनाकर इंशाल्लाह मैं अपनी जगह लेता हूँ। हज़रत का भी हुक्म है कि घर घर उजाला बा, ये कलाम को सुनाना है। सुना दें, अरे सुना दें। घर घर उजाला बा, घर घर उजाला बा तोहरे घर से, अंगना माँ आका तोहरे नूर बरसे। घर घर उजाला बा तोहरे घर से, अंगना माँ आका तोहरे नूर बरसे। अरे बुढ़िया की गठरी लेके आका चलत है, सीरत आका देखे बुढ़िया
کہتے ہیں کا کلمہ پڑھا دا، کلمہ پڑھا دا آقا جیرا تر سے، انگنا ماں آقا تہرے نور برسے، گھر گھر اجالا با تہرے گھر سے، انگنا ماں آقا تہرے نور برسے۔ ایک بندہ اور بھی ہے، اگر آپ کی اجازت ہو تو سنا دو۔ غار سور میں جب بند بھیلن سورخوا، تو ڈس کے صدیق سے کہے لاگل ساپوا، تو ڈس کے صدیق سے کہے لاگل ساپوا، کا چرنا ہٹا دا، چرنا ہٹا دا آقا نینا تر سے، انگنا ماں آقا تہرے نور برسے، گھر گھر اجالا با تہرے گھر سے، انگنا ماں آقا تہرے نور برسے۔ ماشاءاللہ میرے بھائی، میرے دوستوں، میرے بزرگوں، میرے نوجوانوں، بھائی چادر رومال لگ کر یہ بچے گھومے، آپ سے جہاں تک ہو سکا آپ نے تعاون کیا، آپ سے جو ہو سکا آپ نے مدد کی۔ میرے بھائی یہ پیسہ کسی کے پاکٹ میں نہیں جائے گا، یہ پیسہ مسجد میں لگے گا، اللہ کے بینک میں یہ پیسہ جمع